अस्सलाम वालेकुम गाइस, दुआ गो हेयर। क्वालिटेटिव रिसर्च की दूसरी वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। पहली वीडियो में हमने काफ़ी सारी चीज़ें डिस्कस की थी, जिनमें ये शामिल था क्वालिटेटिव रिसर्च स्टडीज़, जिसमें हमने कहा था कि हमें 13 बुक्स मिली हैं और उसमें से पहली बुक जो है वो क्वालिटेटिव रिसर्च फ्रॉम स्टार्ट टू फिनिश है, और सारी डिटेलिंग दी गई थी। फिर हमने इस बुक के जो है वो कंटेंट के बारे में देखा था कि ये बुक हमें क्या दे रही है, या क्या दे सकती है। और इसमें हमने पर्सपेक्टिव्स पढ़े थे। फिर हमने इसकी सब्जेक्ट स्टडी पढ़ी थी कि मतलब अप्रोचेस के बारे में देखा था कि कौन से अप्रोचेस ये बुक हमें दे रही है क्वालिटेटिव रिसर्च के बारे में। फिर हमने उसके बाद अडॉप्टिव अप्रोच के बारे में पढ़ा था। फिर उसके बाद हमने ऑथर स्टेटमेंट को भी टच किया था। और जो आज का हमारा चैप्टर है, या यूँ समझ लें कि आज की जो हमारी स्लाइड स्टार्ट हो रही है जहाँ से, वो है जी APA डेफिनेशन ऑफ क्वालिटेटिव रिसर्च। नाउ व्हाट इज़ APA? तो APA आपको पता है कि जो साइकोलॉजी के स्टूडेंट्स हैं उन्हें तो लाजमी पता होगा कि APA जो है वो अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन का एब्रीविएटिव है, और शॉर्ट फॉर्म है अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन की। तो APA की जो डेफिनेशन है क्वालिटेटिव रिसर्च की, वो क्या है। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो यही है कि हम क्वालिटेटिव रिसर्च को जो है वो थोड़ा सा डिफ़ाइन करेंगे और थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देंगे बुक के अकॉर्डिंग भी और APA के अकॉर्डिंग भी। तो APA की जो डेफिनेशन है वो ये है कि अ मेथड ऑफ रिसर्च दैट क्रिएट्स डिस्क्रिप्टिव डिस्क्रिप्टिव यानी नॉन न्यूमेरिकल data, a method of research that creates descriptive non-numerical data such as observations of behavior or personal accounts of experience. The goal of gathering this qualitative data is to examine how the individuals can perceive the world from different vantage points. वेंटेज पॉइंट्स का मतलब होता है कि जहाँ से आप सोचते हैं, किसी इंसान के सोचने का जो कंफर्टेबल वे होता है, उसे हम वेंटेज पॉइंट ऑफ व्यू कहते हैं। तो APA की जो डेफिनेशन है वो ये कहती है कि ये एक मेथड है क्वालिटेटिव रिसर्च, जो वो एक मेथड है रिसर्च का जिसमें नॉन न्यूमेरिकल डाटा जो है वो यूज़ होता है, यानी डिस्क्रिप्टिव डाटा यूज़ होता है। न्यूमेरिकल से मतलब है 1 2 3 4 5 6 नंबर जो है वो इसमें नहीं होते क्वालिटेटिव रिसर्च में। और जैसा कि हम सिंपली किसी बिहेवियर को ऑब्ज़र्व करते हैं या किसी पर्सनल एक्सपीरियंस को अकाउंट करते हैं, तो क्वालिटेटिव रिसर्च की जब टाइप्स आएंगी तो उसमें हम देखेंगे कि ये मतलब बिहेवियरल ऑब्जर्वेशन और पर्सनल एक्सपीरियंस ये किस किस टाइप में फॉल करते हैं क्वालिटेटिव रिसर्च की। जो गोल के बारे में यही कहता है कि वो क्वालिटेटिव डाटा को गैदर करना, ठीक है, इसलिए गैदर करना ताकि हमें पता चल सके कि इंडिविजुअल का जो अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, जिस इंडिविजुअल के बारे में डाटा गेन किया जा रहा है उसका अपना पॉइंट ऑफ व्यू क्या है। तो ये है जी APA डेफिनेशन। और नेक्स्ट स्लाइड ये है कि अंडरस्टैंडिंग द क्वालिटेटिव रिसर्च, कि क्वालिटेटिव रिसर्च है क्या बेसिकली। अब ये डेफिनेशन जो है, ये डेफिनेशन दी गई है जो हमने बुक स्टार्ट कर रखी है क्वालिटेटिव रिसर्च फ्रॉम स्टार्ट टू फिनिश। ये उस बुक में जो डेफिनेशन दी गई है या अंडरस्टैंडिंग दी गई है क्वालिटेटिव रिसर्च की, वो क्या है। सो
what is qualitative research and why should we do qualitative research, यानी qualitative research है क्या और हमें ये क्यों करनी चाहिए qualitative research. तो ये बुक जो है ये कहती है कि एवरी रियल वर्ल्ड हैपनिंग इज़ क्वालिटेटिव रिसर्च. जो कुछ भी हमारे रियल वर्ल्ड में हो रहा होता है वो सारा जो है वो क्वालिटेटिव रिसर्च होती है हमारी, या उसकी मतलब गैदरिंग ऑफ द इंफॉर्मेशन अबाउट व्हाट्स हैपनिंग इन द रियल वर्ल्ड, दैट इज़ कॉल्ड क्वालिटेटिव रिसर्च. For example, the homeless women are out of any shelter, spending nights under open sky. The qualitative research asks what is the motive behind the fact that these women are homeless and why they spend their lives under open sky without any shelter. आप यहाँ पे देखें कि दो टू वर्ड्स, दे आर द टू वर्ड्स, फर्स्ट इज़ व्हाट एंड सेकंड इज़ व्हाई. और यही जो है वो क्वालिटेटिव रिसर्च है कि फॉर एग्ज़ाम्पल जो है वो होमलेस वुमेन अगर हैं कहीं पे, ज़्यादातर यूएसए में पाई जाती हैं या यूके में या यूरोपियन कंट्रीज़ में, तो पाकिस्तान में भी होती हैं बट ज़्यादातर वहाँ पे होती हैं. तो हम यही कहेंगे कि अगर उनका हम मोटिव जानना चाहेंगे कि व्हाट इज़ द मोटिव, यानी मोटिव क्या है, व्हाट क्या है, और वाई क्यों वो घरों से बाहर हैं, वाई आर दे स्पेंडिंग देयर नाइट्स इन ओपन स्काई. तो अगर हम इसको एक्सप्लोर करें, ठीक है, या इसको डिस्क्राइब करें और उन्हीं के अपने पॉइंट ऑफ व्यू में जाके डिस्क्राइब करें कि उनके इंटरव्यूज़ लेकर फिर हम इसको डिस्क्राइब करें, तो ये हमारी क्वालिटेटिव रिसर्च होगी. Next is the how factor. The third most important question of the qualitative research is how. तीसरा जो सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है क्वालिटेटिव रिसर्च का वो ये है कि हाउ, कैसे. फॉर एग्ज़ाम्पल, हाउ द गवर्नमेंट टुक डिसीजंस फॉर स्वाइन फ्लू infected 40 million Americans to vaccinate against the disease in 1978. यानी एक स्वाइन फ्लू आया था 1978 में अमेरिका में और 40 मिलियन लोग उससे मुतासर हुए थे. तो अब क्वालिटेटिव रिसर्च जो है वो ये कहती है कि गवर्नमेंट ऑफ द अमेरिकन्स, हाउ दे टुक डिसीजंस टू वैक्सीनेट दोज इन्फेक्टेड 40 मिलियन अमेरिकन्स, कि उन 40 मिलियन अमेरिकन्स को जो स्वाइन फ्लू से इन्फेक्टेड थे वहाँ की गवर्नमेंट ने उनको वैक्सीन कैसे प्रोवाइड की, या वैक्सीन देने का जो मेथड था वो क्या रहा. तो ये क्वालिटेटिव रिसर्च की एग्जांपल है और यहाँ से आप देख सकते हैं कि हाउ फैक्टर जो है वो इसमें इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है. नेक्स्ट इज़ क्वालिटेटिव रिसर्च द गेम ऑफ कीवर्ड्स. क्वालिटेटिव रिसर्च जो होती है वो एक्चुअली कीवर्ड्स की गेम है. कीवर्ड्स क्या होते हैं? कीवर्ड्स जो होते हैं वो हमारी रोज़मर्रा की जो भी कुछ हम कहते हैं उसमें से सबसे अहम और सबसे इम्पॉर्टेंट वर्ड्स जो होते हैं वो हमारे कीवर्ड्स होते हैं. यानी मिसाल के तौर पर अब मैं इसको पढ़ने लगा हूँ कि 2 men आर टॉकिंग, 2 आदमी जो हैं वो बात कर रहे हैं. यू आर इंटरेस्टेड बिकॉज यू आर अंडरस्टैंडिंग द स्पेसिफिक कीवर्ड्स दे आर हैविंग इन देयर कन्वर्सेशन. यानी आम सिंपल बातचीत तो ये होती है कि कैसे हो और कहाँ से आए हो और कब तक यहाँ पे होगे, और फिर जब वो पूछता है ना कि कैसे आना हुआ, तो यहाँ पे आप लोगों के कान खड़े हो जाते हैं कि कैसे आना हुआ, हाउ यू केम हेयर, और व्हाट वाज द बेसिक पर्पस, व्हाट वाज द बेसिक पर्पस, या हाउ यू केम हेयर, या वाई यू केम हेयर. तो वाई, हाउ और व्हाट टाइप के जो वर्ड्स होते हैं ये स्पेसिफिक की वर्ड्स होते हैं. इन्हीं में आपको पता चलता है कि वो बंदा वहाँ पे क्यों आया और उसने वो बात जो है वो दूसरे बंदे से क्यों शुरू की. तो वो जो स्पेसिफिक कीवर्ड्स जिन पर आपके कान लगे होते हैं, दोज आर एक्चुअली इंफॉर्मेशन गैदरिंग टूल्स फॉर क्वालिटेटिव रिसर्च.
you are listening to them because you have a focused interest in their word shortenings, pauses, overlaps, slow and fast words, soft and harsh words, and their body languages. तो आपका फोकस जो है वो इन्हीं वर्ड्स पर होगा, यानी जो जो वर्ड्स वो शॉर्टन करके कहते हैं, मुख्तसर अल्फाज में बयान करते हैं, पॉज लिख कर बयान करते हैं, या जहाँ पे बात करते करते रुक जाते हैं, ओवरलैप जहाँ पे दूसरे की बात को काट देते हैं, स्लो वर्ड्स जहाँ पे आहिस्ता बात करते हैं, फास्ट वर्ड्स लहजा ज़्यादा फास्ट तेज़ कर लेते हैं, सॉफ्ट नरम लहजे में बात करते हैं, हार्श वर्ड्स कहीं गालम गलोच तक अगर नौबत पहुंच जाए तो वो भी, और फिर उनके बॉडी लैंग्वेज कि वो पुरसकून है या गुस्से में है या किस किस्म के जज्बाती या इमोशनल स्टेट में है. तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो इंफॉर्मेशन गैदरिंग है क्वालिटेटिव रिसर्च के लिए. अब यहाँ पे आपका क्वालिटेटिव रिसर्च अगर आप करना चाहें तो आपका गोल क्या होगा? योर गोल शैल बी टू रिवील द बेसिक मोटिव्स ऑफ देयर कन्वर्सेशन थ्रू द कीवर्ड्स. आप अगर उनको छेड़ना नहीं चाहते लेकिन आपको कीवर्ड्स भी मालूम करने हैं, मतलब ये भी मालूम करना है कि उनका बेसिक मोटिव क्या है, तो आप वो कीवर्ड्स के थ्रू मालूम करेंगे. जो भी कीवर्ड्स वो वॉट एवर द कीवर्ड्स दे आर having in their conversation, that will tell you that what is the basic motive of their conversation. So उसके लिए आप क्या करते हैं? You listen to them to understand the meaning of those keywords from the real life conversation. That is basically your qualitative research or the goal of your qualitative research. Next is some what, why and how studies. यानी बेसिक 3 W कैटेगरी के जो वर्ड्स हैं, व्हाट, वाई एंड हाउ. तो क्वालिटेटिव रिसर्च बेसिकली इन्हीं 3 कैटेगरीज पे बेस करती है, या इन्हीं 3 वर्ड्स के अराउंड जो है वो रिवॉल्व करती है. सो ऑल दोज स्टडीज़ विच मेक यू थिंक डीप आर क्वालिटेटिव स्टडीज़. वो सारी चीज़ें या वो सारे स्टडीज़ जो आपको डीपली थिंकिंग पर मजबूर कर दें, विच मेक यू थिंक डीप, जो आपको गहराई में सोचने पर मजबूर कर दें, वो व्हाट, वाई एंड हाउस की वो स्टडीज़. फॉर एग्ज़ाम्पल ये सारी जो हैं वो नीचे जो बयान की गई हैं सारी क्वालिटेटिव स्टडीज़ हैं, जिसमें टॉपिक आता है ह्यूमन स्लेवरी का, जिसमें आप सोच सकते हैं, डीपली सोच सकते हैं कि व्हाट इज़ ह्यूमन स्लेवरी, वाई इज़ देयर ह्यूमन स्लेवरी एंड हाउ द ह्यूमन स्लेवरी इज़ प्रैक्टिस्ड. और फिर इसी तरह इमिग्रांट्स के व्हाट आर इमिग्रांट्स, वाई आर इमिग्रांट्स देयर, एंड हाउ इमिग्रांट्स मैटर्स आर सॉल्व्ड on the airports or on the visa centers. और फिर इसी तरह लॉन्ग टर्म केयर फॉर ओल्डर पीपल कि अमेरिका में जो ज़्यादातर ओल्डर पीपल हैं उनकी लॉन्ग टर्म केयर कैसे होती है, हाउ. फिर फॉल एंड राइज ऑफ कंप्यूटर बिजनेस, यानी हाउ द फॉल एंड राइज ऑफ कंप्यूटर बिजनेस was seen in the previous 20 to 50 years. यानी इस कंप्यूटर बिज़नेस की हिस्ट्री जो है वो ज़्यादा पुरानी तो नहीं है, तो इसलिए 10 to 50 years का जो है वो गैप हम दे सकते हैं. 1960s से तो स्टार्ट हो रही हैं ये कंप्यूटर बिज़नेस, 1940s कर लें ज़्यादा से ज़्यादा, तो 60 to 80 years का तो होता है कि इवॉल्व किस तरह हुआ, हाउ. तो ये हाउ की स्टडीज़ हैं. फिर उसके बाद परचेजिंग हैबिट्स ऑफ द मिडिल एंड वर्किंग क्लास. तो ये मिडिल क्लास और वर्किंग क्लास दोनों ही जिस तरह हमारे पाकिस्तान में जो है वो लोअर मिडिल और हाई मिडिल क्लास और एलीट क्लास और ये सारी क्लासेस होती हैं, तो इसी तरह मिडिल एंड वर्किंग क्लास जो है वो मिडिल क्लास ज़रा
ہمارے ہاں کی جو ہے وہ ایلیٹ کلاس ہوتی ہے، اور ورکنگ کلاس کا مطلب ہے کہ سپر ایلیٹ کلاس جو کہ امریکہ میں پائی جاتی ہیں. تو ان کے پرچیزنگ ہیبٹس کیا ہیں، وہ چیزیں کس طرح سے لیتے ہیں، ٹوائے اسٹورس پہ، کھلونوں کی دکانوں پہ جا کے اپنی چیزیں کس طرح سے لیتے ہیں، ہاؤ دے پرچیز، وٹ آر دا ہیبٹس آف دا مڈل اینڈ ورکنگ کلاس آن دا ٹائی اسٹورس. تو یہ کوالٹیٹیو ریسرچ کی ایک ایگزامپل ہے. ریشنل اینڈ ایتھنک اسٹریس ان اربن نیبرہڈ، وہاں پہ یہ زیادہ تر میٹرز جو ہوتے ہیں یہ پاکستان میں تو بہت کم ہے، لیکن باقی دنیا میں افریقہ، امریکہ، انڈیا، تو ان میں جو ہے وہ یہ ریشل اور ایتھنک اسٹریس. ریشل کا مطلب ہے کہ نسلی بنیادوں پہ، اور ایتھنک کا مطلب بھی یہی ہے کہ مطلب نسلی بنیادوں پہ جو لوگ ایک دوسرے کے ساتھ رہ رہے ہیں وہ ایک دوسرے کی لائف میں کوئی اسٹریس تو کریٹ نہیں کر رہے، اگر کر رہے ہیں تو ہاؤ دے آر انفلوئنسنگ ایچ ادر، اور وائی دے آر مطلب وائی دے آر لیونگ ٹوگیدر. اگر وہ اسٹریس کریٹ بھی کر بھی رہے ہیں، اف دے آر کریٹنگ دا اسٹریس دین وائی آر دے لیونگ ٹوگیدر. دا ٹو ڈفرنٹ ایتھنیسٹیز اور دا ٹو ڈفرنٹ ریشل پیپل، وہ ایک دوسرے کے ساتھ رہ کیوں رہے ہیں، یا وہ ایک دوسرے کے لیے جو اسٹریس ہے وہ کریٹ کیسے کر رہے ہیں، یا ان کا کیا اسٹریس ہے. اور اسی طرح نیکسٹ جو ایگزامپل ہے وہ چائلڈہڈ ایکسپیرینس آف ورکنگ ان مڈل کلاس. یہ وہی ورکنگ کلاس اور مڈل کلاس، یعنی کہ ایلیٹ کلاس اور سپر ایلیٹ کلاس. تو یہ چائلڈہڈ ایکسپیرینس جو ہے، یہ اس لیے میں ورڈ یوز کر رہا ہوں ایلیٹ اور سپر ایلیٹ کا، کیونکہ پاکستان میں تو اس کی نہیں ہے اس ٹائپ کی کچھ حرکتیں کہ ورکنگ، یعنی یہ دونوں کلاسز پاکستان میں ایلیٹ کلاس تو ہے، یعنی ورکنگ مڈل کلاس تو ہے، جو یعنی امریکہ کی جو مڈل کلاس ہے وہ پاکستان کی ایلیٹ کلاس ہے. تو میں اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ مڈل کلاس کو میں ایلیٹ کلاس کا نام دے رہا ہوں، اور ورکنگ کلاس کو میں سپر ایلیٹ کلاس کا نام دے رہا ہوں، جو پاکستان میں بہت کم پائی جاتی ہے، یہ شاید پائی ہی نہیں جاتی. تو یہ فیملیز، ان کے چائلڈہڈ ایکسپیرینس کیا ہیں، واٹ آر دیئر چائلڈہڈ ایکسپیرینسز. ظاہر ہے الگ الگ ہوں گے. اچھا، اور اس کے بعد جی سائیڈ واک وینڈرز، یہ جو ہمارے ہاں عموماً جو چھابڑی والے ہوتے ہیں، جو اپنے میلے ٹھیلے لگاتے ہیں اور کرتب دکھاتے ہیں یا سبزیاں بیچتے ہیں ٹھیلوں پر، تو یہ وینڈرز ہوتے ہیں. تو سائیڈ واک وینڈرز، یعنی امریکہ میں بھی اس طرح کے لوگ مطلب بیچنے والے، سر پہ رکھ کے کوئی چیز بیچنے والے، یا کسی بھی انداز سے کچھ نہ کچھ جو بیچ رہے ہوتے ہیں امریکہ میں، سائیڈ واک وینڈرز. تو ان پر اسٹڈی، یعنی وہ کیوں ہے وہاں پہ، وہ کیسے ہیں، واٹ آر سائیڈ واک وینڈرز، وائی دے آر دیئر، اینڈ ہاؤ دے اسپینڈ دیئر لائفز. اور اسی طرح ایک اور ایگزامپل ہے کہ انڈر گراؤنڈ اکانومی آف تھیوز، ایڈکٹس، بیگرس اینڈ بلیک مارکیٹ ڈیلرس. تو یہ بھی امریکہ کی پرابلم ہے، لیکن پاکستان کی بھی ہے اور پوری دنیا کی پرابلم ہے کہ جو انڈر گراؤنڈ اکانومی یا تھیوز، چور بازاری، ٹھیک ہے، ایڈکٹس یعنی کہ نشے کے عادی لوگ، یا بیگرس جو مانگتے ہیں، مختلف پاکستان میں تو اشاروں پہ مانگتے ہیں لوگ، تو یہ منگتے، یہ لوگ اپنا گزارا کیسے کرتے ہیں، ہاؤ دے اسپینڈ دیئر لائفز. اور بلیک مارکیٹ ڈیلر، واٹ از بلیک مارکیٹنگ اینڈ ہاؤ دے رن دیئر بزنسز، بلیک مارکیٹ ڈیلرس. تو یہ جو وٹ، وائی اور ہاؤ کی جو اسٹڈیز ہیں، یہ ساری کوالٹیٹیو اسٹڈیز ہیں. نیکسٹ سلائیڈ از وائی کوالٹیٹیو ریسرچ از بیسٹ. یہ اچھا، یہ جو ساری جو سلائیڈز میں بتا رہا ہوں یہ بک کے اکارڈنگ بتا رہا ہوں. اس بک میں اسی طرح سے بیان کی گئی ہیں چیزیں. تو یہ فرسٹ بک ہے، اور اس باقی جو مطلب باقی جو 12 بکس ہیں وہ ان کے بھی میں اسی طرح سے سلائیڈز بنا کر، تو اس بک کے اندر جو کچھ بھی ہوگا وہ ویسے ہی بیان کروں گا جیسے اس بک میں بیان کیا گیا ہے. لیکن یہاں پر جو فرسٹ بک ہے ہماری،
یعنی qualitative research end to beginning to start to finish. qualitative research start to finish. تو یہ ہماری پہلی بک ہے. تو اس میں جس طرح سے چیزیں بیان کی گئی ہیں میں ویسے ہی بیان کر رہا ہوں اور ان کی سلائڈز بنا کے. تو نیکسٹ جو ہے وہ اس بک میں یہ بیان ہوا ہے کہ وائی دا qualitative research از بیسٹ. اب کچھ ڈفرینسز ہیں. ایکسپیریمنٹل اسٹڈی جیسے ہو گئی تو ایکسپیریمنٹل اسٹڈی میں ہمیں لیبارٹری سیٹنگ چاہیے یا پراپر ریسرچ کنڈیشن چاہیے ایکسپیریمنٹ کرنے کے لیے. لیکن کوالٹیٹیو اسٹڈی میں ہمیں اس طرح کا کوئی چیز نہیں چاہیے. ہمیں کوئی لیبارٹری سیٹنگ نہیں چاہیے, ہمیں کوئی پراپر ریسرچ کنڈیشنز نہیں چاہیے. پھر اس کے بعد اکنامک اسٹڈیز جس میں انسفیشینٹ کوریج آف ویریبلس, یعنی ویریبلس کور نہیں ہو پاتے. ویریبلس کون سے ہوتے ہیں؟ گرافیکل ویریبلس ہوتے ہیں. یعنی کہ گرافیکل ویریبلس کا تعلق اب ڈیٹا سے ہوتا ہے. یعنی اب ڈیٹا نہ ملا, فار ایگزامپل گراف بنانا تھا تو اکنامکس میں تو یہ ہوا کہ ایک طرف کا جو ہے وہ فائنینشیل ایئر کا بجٹ جو ہے وہ مل گیا اور دوسری طرف کا فائنینشیل ایئر کا بجٹ جو ہے وہ نہیں ملا. یعنی جو چیز ایکسپینڈ کی تھی وہ مل گئی اور جو چیز بجٹ میں رکھی تھی وہ نہیں ملی. تو لیک آف ڈیٹا, وہ ویریبلز ہی پورے نہیں ہوتے. لیکن یہاں پہ اس طرح کا ویریبلز پورے کرنے کا کوئی چانس نہیں ہے کوالٹیٹیو ریسرچ میں. آپ کو جو ملا جیسے ملا کی بنیاد پہ کوالٹیٹیو ریسرچ کرنی پڑتی ہے. اور پھر سروے ریسرچ میں وہ ہائی رسپانس ریٹ جو ہوتا ہے لوگوں کا وہ ملنا بعضوں کا ڈیفیکلٹ ہوتا ہے, اور اگر مل بھی جائے تو اس میں بھی جو ہے وہ سوشل ڈیزائربلٹی ریٹ کو دیکھنا پڑتا ہے. سوشل ڈیزائربلٹی ریٹ کا مطلب ہے کہ جو لوگ اپنی پسند سے جو رسپانسز دے دیتے ہیں اور اصل رسپانسز کو چھپا لیتے ہیں. تو یہ سروے ریسرچ کا سب سے بڑا مطلب ڈرا بیک ہے. تو اس طرح کا کوئی ڈرا بیک جو ہے وہ کوالٹیٹیو ریسرچ میں نہیں ہوتا, کیونکہ کوالٹیٹیو ریسرچ میں کلوز اینڈیڈ کوسچنس زیادہ تر ہوتے نہیں, اوپن اینڈیڈ کوسچنز ہوتے ہیں. تو اوپن اینڈیڈ کوسچنز میں انسان زیادہ تر چیزیں چھپا نہیں سکتا. تو اس طرح سے سروے ریسرچ سے بھی یہ کوالٹیٹیو ریسرچ جو ہے وہ زیادہ بہتر ہوتی ہے. اس کے بعد جی ہسٹری اسٹڈیز. اب ہسٹری اسٹڈیز میں جو ہے وہ پاسٹ کو زیادہ تر ایکسپلور کیا جاتا ہے, جبکہ کوالٹیٹیو اسٹڈیز کا تعلق زیادہ تر پریزنٹ سے ہوتا ہے, یعنی ریئل لائف ہیپننگ سے ہوتا ہے. تو پاسٹ کی اسٹڈیز اور ریئل لائف کی اسٹڈیز دونوں ایک دوسرے سے ڈفر کرتی ہیں. تو اس لیے کوالٹیٹیو اسٹڈیز جو ہے وہ ایکسپیریمنٹل اسٹڈیز, اکنامک اسٹڈیز, ریسرچ اسٹڈیز اور ہسٹری اسٹڈیز ان سب سے زیادہ بہتر ہوتی ہے. یونیکنیس آف دا کوالٹیٹیو ریسرچ, کہ کوالٹیٹیو ریسرچ ہی کیوں؟ تو کوالٹیٹیو ریسرچ کی 5 بیسک یونیک فیکٹرز ہوتے ہیں یا یونیک فیچرز ہوتے ہیں. یعنی سب سے علیحدہ ہے کوالٹیٹیو ریسرچ, اور وہ علیحدہ صرف 5 فیچرز کی وجہ سے ہے. یعنی باقی ریسرچ فارمز سے کوالٹیٹیو ریسرچ ڈفر کرتی ہے 5 فیچرز کی وجہ سے. وہ 5 فیچرز کون سے ہیں؟ پہلا ہے اسٹڈنگ دا میننگ آف پیپلز لائف ان ریئل ورلڈ کنڈیشن. کوالٹیٹیو ریسرچ کا تعلق جو ہوتا ہے وہ ریئل ورلڈ کنڈیشن سے ہوتا ہے, اور اس میں سافٹ ویئر ورلڈ شامل نہیں ہوتا. اور دوسرا ہے سافٹ ویئر ورلڈ کا مطلب ہے کہ وہ جو ٹیبلز اور گرافس ہوتے ہیں زیادہ تر وہ شامل نہیں ہوتے. ریئل میننگ, ریئل ورڈز, ریئل کی ورڈز, ریئل پیپل اور ان کی باتیں زیادہ تر وہی شامل ہوتی ہیں. سیکنڈ از ریپرزنٹیشن آف ویوز اینڈ پرسپیکٹیوز آف دا پیپل. یہی بات آ گئی کہ زیادہ تر لوگوں کے ویوز اور لوگوں کا ریپرزنٹیشن سٹائل, کہ لوگ اپنی بات کو کیسے رکھنا پسند کرتے ہیں. تو یہ کوالٹیٹیو ریسرچ کا دوسرا فیچر ہے. تیسرا ہے کورنگ دا ریسرچ سیٹنگ ود ان وچ پیپل لیو دیئر پریزنٹ. یعنی پاسٹ یا فیوچر سے ریلیٹڈ کوئی بھی اسٹڈیز شامل نہیں ہوتی. یعنی فیوچر سے ریلیٹڈ کا مطلب ہے کہ وہ جو اسٹڈیز جن میں ریگریشن انالیسز یوز ہوتا ہے, یعنی کوئی چیز پریڈکٹ کی جاتی ہے تو وہ ایسی پریڈکشنز شامل نہیں ہوتی, بلکہ پریزنٹ کی بیس پہ جو کچھ سامنے ہو رہا ہے اسی کو جو ہے وہ بیان کر دینا, وہ ریسرچ سیٹنگز کو وہیں پہ کور کر لینا. یہ تیسرا فیچر ہے کوالٹیٹیو ریسرچ کا. نمبر 4 پہ ہے جی انسائٹس
convert into concepts. اب لوگ اپنی بات کر رہے ہیں، لوگوں کا بیہیویئر جو ہے، ہیومن بیہیویئر، وہ جو ہے وہ اپنی بات کر کے اپنے بیہیویئر کو بیان کر رہے ہیں، تو ہم اپنے انسائٹس پر یا ان کے کی ورڈز پر ہم کانسیپٹس کو یعنی ان کا وہ جو ہمیں کی ورڈز بتاتے ہیں ان کو ہم اپنے کانسیپٹس میں کنورٹ کر لیتے ہیں، اپنی انسائٹ کو سامنے رکھ کر کنورٹ کر لیتے ہیں کہ ایسا ہوگا. اور بعض دفعہ اپنی انسائٹ بھی نہیں، جو لوگوں کی انسائٹ ہے، جو لوگ ہمیں ڈیٹا دے رہے ہیں ان کی انسائٹ کو سامنے رکھتے ہوئے ہم انہی کے کی ورڈز کو کانسیپٹس میں چینج کر لیتے ہیں. تو یہ کوالیٹیٹیو ریسرچ کی یونیکنیس ہے. نمبر 4 پہ. نمبر 5 پہ ہے جی کہ ملٹیپل سورسز آف ایویڈنس، کہ یہاں پر ہمیں ملٹیپل سورسز آف ایویڈنس میسر ہوتے ہیں. فار ایگزامپل ایک پیشنٹ ہے تو ہم پیشنٹ کا بھی انٹرویو لے سکتے ہیں، اس پیشنٹ کے ڈاکٹر کا بھی انٹرویو لے سکتے ہیں، اس پیشنٹ کی نرس کا بھی انٹرویو لے سکتے ہیں، اور اس پیشنٹ کے جو فیملی ممبرز ہیں جو اس کے ساتھ وہاں پہ ہیں ہاسپٹل میں ان کا بھی انٹرویو لے سکتے ہیں، اور وہ جس ادارے سے ہے جا کر وہاں سے بھی ہم ڈیٹا یا انٹرویو وہاں سے لے سکتے ہیں. تو ملٹیپل سورسز آف ایویڈنس ہیں کوالیٹیٹیو ریسرچ میں. تو یہ ہو گئی 5 فیچرز کی بیس پہ کوالیٹیٹیو ریسرچ کی یونیکنیس. اینڈ دیٹس اٹ. تو اب تک میرے پاس جو سلائڈس تھیں وہ اتنی ہی تھیں. تو اب جو نیکسٹ جو سلائڈس بنیں گی وہ انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا اور نیکسٹ ویڈیو میں شیئر کروں گا. سو فار میں یہی کہنا چاہوں گا کہ میں دعاگو ہوں آپ سب لوگوں کے لیے، اپنے لیے، اور میں آپ سے التماس کرتا ہوں، ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ بھی دعاگو رہیں، اپنے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی. سو تھینکس گائز اینڈ بائے فار ناؤ.